جناب اسپیکر صاحب، اس میں میں مطمئن نہیں ہوں، کیونکہ یہاں پہ سوال ہے ضلعی ہیڈ کوارٹر واشک کا، ڈی ایچ کیو ہاسپٹل وہاں پہ ابھی تک نہیں ہے سر۔ دیکھیں بہن، میرا پڑھ لیں صحیح طرح جی۔ اس میں ڈسٹرکٹ واشک کا بھی دیا ہوا ہے، آپ دیکھیں نیچے جی، یہی ہے نا، وزیر صحت فی الحال ڈی ایچ کیو اسپتال واشک زیر تعمیر ہے۔ یہ کب تک، یہ کب تیار ہوگا؟ کاش جناب اسپیکر صاحب، میرے بہن سوال نہیں دے سکتی ہے، یہ جواب نہیں دے سکتی ہے جناب اسپیکر صاحب، اس کا جواب مجھے سی ایم صاحب، جام صاحب بیٹھ کے مجھے دے دیتا۔ آپ نے، آپ کوسچن دیکھیں آپ اپنا، تو یہی ہے، یہ مطمئن نہیں ہوں اس میں، میں مطمئن نہیں ہوں اس میں جناب اسپیکر صاحب۔ آپ کا کوئی اگر ضمنی ہے آپ پوچھ لیں، بے شک میڈم جواب دے دے گی۔ جناب اسپیکر صاحب، ڈی ایچ کیو ہاسپٹل واشک تمام ڈسٹرکٹوں میں اگر ہے، سوائے ڈسٹرکٹ واشک کا ڈی ایچ کیو ہاسپٹل ابھی تک نہیں ہے۔ منسٹر فانہ ظہور صاحب نے تقریباً 4 مہینہ پہلے مجھے وعدہ کیا کہ میں انشاءاللہ جلد از جلد انشاءاللہ اس کو فنڈ بھی ریلیز کروں گا اور سی ایم کے ساتھ آپ کو بھی بٹھاؤں گا انشاءاللہ۔ مجھے منسٹر فانہ ظہور صاحب نے سی ایم ہاؤس میں بلایا، سی ایم کے سامنے اسے کہا، مگر امکان نہیں ہے کہ 5 سال نہیں، میں کہتا ہوں 10 سال تک یہ ڈی ایچ کیو ہاسپٹل تیار نہیں ہوگا واشک میں۔ خدا رہا یہ کیوں اس طرح ہو رہا ہے، وجہ کیا ہے اس کا؟ اسپیکر صاحب، یہ جو ہے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل ہے زیر تعمیر ہے، جیسے ہی یہ مکمل ہوگا اور پھر یہ جو اسٹاف تعینات کی جائے گی اس میں۔